بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسادة الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وعلى بيته وصحبه أجمعين. أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا خطب إليكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوهن إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد عزيز. وقال عليه الصلاة والسلام: كل المرأة لأربع: لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها. فاصبر بذات الدين فإن الكتاب، وكما قال عليه الصلاة والسلام. أبو الإكرام علماء الكلام ما زلت أشرف بالنور جناتاتك لكن أنا مش نعطيه بشيء بسيارة الدنيا بسيارة قبلك سيارة بعدين إن شاء الله كما تنبو تقديم هذا بسيارة قبلك باقي هذا مجلس الاعراب كما قال الشيخ جميل بيتين الاصل في نماز كما يهان الاحترام من مجلسنا انتظار من هر جميل محرام جلدته اور ديني مذاكرة آج مطاعت میں پھر بھی اس کو کسی مناسبت سے اس میں جوڑ دیا گیا کہ جتنے زیادہ احباب کی دعا مل جائے وہ بڑی سے خیر ہو جائے احباب اور اس سے نکاح کی نسبت سے بھی یہاں جمع ہیں اور کچھ احباب اپنے معمول کے مطابق اس میں شرکت کے لیے آئے ہوئے ہیں بہت سے احباب سفر کر کے بھی آئے ہیں اور اپنے خلوص محبت کی وجہ سے لمبا سفر بھی کیا ہے تاکہ رات میں شرکت کے لیے اور مجلس سے استفادہ شہر سے متعدد علماء کرام تشریف لائے اور بہت سے علماء آ رہے ہیں اور ان شاء اللہ تھوڑی دیر میں سب علماء جمع ہو جائیں گے جس سے اور خیر بڑھ کر اس مجلس کی طرف کام ہوگی. نکاح ایک اسلامی عمل ہے اور جس دین کے ہم ماننے والے ہیں اس دین کے بنیادی احکامات رکھ کر علماء فرماتے ہیں کہ نکاح اور ایمان دو عبادتیں ایسی ہیں جو ہر نبی کی شریعت میں ہیں. سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر خاتم الانبیاء سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک 124,000 کم زیادہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی ہر نبی کی شریعت میں ایمان کی تھا نکاح، ہر نبی کی شریعت میں ایمان کی عبادت نکاح تھی، کوئی شریعت مستثنا اس سے. اور جنت میں جو چیز آدمی کے ساتھ جائے گی وہ بھی صرف دو چیز، ایک ایمان جائے گا اور وہی سبب بنے گا جو ہو جنت کا، دوسرے رشتہ ازدواج بھی جنت میں جائے گا. یہی دو چیزیں شروع سے ہیں، یہی دو چیزیں اب تک ہیں، یہی دو چیزیں جنت میں بھی ساتھ جائیں گی. اس لیے کہا گیا ہے کہ نئے سلامہ عبادت تم شریعت ملتا ہے کہ آدم علیہ السلام و تستمر رو ملل جنت جتن لیتا ہو ایمان. دو ہی چیزیں ہیں جو آدم علیہ السلام سے شریعت محمدی تک دین بن کر آئی ہے اور پھر یہ باقی چیزوں میں اختلاف رہا ہے، ہر شریعت میں نہیں، کسی میں ہے کسی میں نہیں ہے یہ، لیکن یہ دو ہر شریعت میں. اور انبیاء علیہ السلام والسلام انسانیت کے واسطے بہترین اصول ہے. قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین معہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ. اور ایک جگہ فرمایا فبہداہم مقتدی، تمام انبیاء کی ابتدا
سب اللہ کے پیارے ہیں بات چلی. تو کوئی نبی سوائے دو پیغمبروں کے ایسے نہیں ہوئے جنہوں نے نکاح نہیں کیا. ہر نبی نے نکاح کیا, دو پیغمبروں نے نکاح نہیں کیا, ایک سیدنا عیسیٰ علیہ السلام اور ایک سیدنا یحییٰ علیہ السلام ہے جنہوں نے نکاح کیا. حضرت یحییٰ علیہ السلام کے نکاح نہ کرنے کی وجہ خشیت و خوف کا حلقہ اور کثرت روتا تھا, بہت روتے تھے اور ہر وقت اللہ کی خشیت رہتی, اس وجہ سے انہوں نے نکاح نہیں کیا. اگر نکاح کرتے بھی تو ان کو زوجہ کی طرف اتفاق نہیں ہوتا توجہ ہو, کیونکہ اللہ کی طرف ہمیشہ جہاں ہوتا ہے. گویا ایک طرح کی معذوری تھی جس کی وجہ سے انہوں نے نکاح نہیں کیا, دوسرے کا نقصان اور دوسرے کو پریشان. اور عیسیٰ علیہ السلام تو ان کے بارے میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی ہے کہ وہ قیامت کے قریب جب نزول فرمائیں گے تو نکاح بھی کریں گے اولاد بھی ہوگی. تو اب وہ بھی نہیں ہے مستثنا, ایک مثال ملے گی تجربت کی, یعنی بغیر نکاح کے سب لاکھ انبیاء میں ایک مثال. اور وہ ایک مثال ہونا اس لیے بھی ضروری ہے کہ عمر میں ایسے افراد ہو سکتے ہیں جن کو کسی روزے کی وجہ سے نکاح نہ کر کے غم نہ ہو, ان کے لیے بھی ایک نمونہ موجود, اس لیے ایک نمونہ کرنا. مگر سب نبیوں نے کیا اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو متوقع نکاح کی ترغیب فضیلت بیان کر دی. اس شخص کو غریب فرمایا, مفلس فرمایا جس نے نکاح نہیں کیا نوجوان ہونے کے باوجود. پوچھا گیا بھائی نکاح اگر وہ دینار میں وہ درہم ہے, اگر ان کے پاس دینار درہم ہے دولت ہو, فرمایا دولت رکھ کر بھی غریب ہے. اب وہ عورت مفلسہ ہے جس نے نکاح نہیں کیا. پوچھا گیا کہ اگر وہ بہت مالدار ہو, کہا بہت مالدار ہو تو بھی مفلس ہی ہے کیونکہ اس نے نکاح نہیں کیا. اور جس نے نکاح کر دیا اس کے بارے میں فرمایا من تصب وجہ فقد استکمل نصف الدین فلیتق اللہ فی النصف الباقی, جس نے نکاح کر لیا آدھا دین اس نے مکمل کر لیا, باقی آدھے کے بارے میں تقوی کی مدد دیتا رہے اور آدھے کرتے ہیں تقوی سے باقی آدھے پر امتحان آدھا اس سے پہلے حضور نے ضمانت دی آدھا دین اس نے مکمل کر لیا استکمل آدھا دین. اور پھر جب یہ بات ہماری شریعت میں رکھی گئی, انسانوں کی ضرورت سمجھی گئی, اللہ کے نظام تکوینی کا حصہ ہے, تو بتایا کہ نکاح کیا کیوں جاتا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا کہ نکاح اس لیے کیا جاتا ہے, نگاہیں نیچی رکھیں اور شرم گاہ محفوظ رہیں, کیونکہ قرآن میں کہا گیا تھا وَلِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ, مومنین سے کہہ دیجیے کہ نگاہیں نیچی رکھیں شرم گاہیں محفوظ رکھیں. قل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن, مومن عورتوں سے بھی کہہ دیجیے کہ وہ نگاہیں نیچی رکھیں اور شرم گاہیں محفوظ رکھیں. یہ حکم مردوں کو الگ دیا گیا, عورتوں کو الگ دیا گیا, خصوصیت کی وجہ سے کہ مسلم سماج میں نگاہیں آوادہ نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ نگاہوں کی آبادی شرمگاہوں کی برائی میں مبتلا ہونے کا سبب ہے. اس لیے حضور نے فرمایا نگاہیں نیچی رکھو شرمگاہیں محفوظ رکھو. لیکن حضور علیہ السلام و سلام اور اللہ کے اس حکم پر عمل کا طریقہ بتا رہے ہیں اور فرما رہے ہیں یا معشر الشباب من استطاع منکم النکاح فلیتزوج, اے نوجوانوں تم میں سے جو کوئی نکاح کے تقاضے پورے کرنے پر قادر ہو جائے تو اس پر لازم ہے کہ وہ نکاح کرے. کیوں کرے؟ انہو اقصر للبصر واحسن للقلب, نکاح کا کر لینا وہ حکم قرآنی پر عمل کرنے کا سبب ہوگا کہ آپ کی نگاہیں نیچی آسانی سے رہ سکیں گی اور شرمگاہیں محفوظ ہو جائیں. اس لیے نکاح, اس واسطے کہ نکاح جس تقاضے سے کیا جاتا ہے وہ تقاضا ایک انسانی ضرورت ہے, ایک بشری تقاضا ہے. آپ کو پیاس لگتی ہے, اگر آپ کو پانی نہ ملے تو مجبوری آپ سے شراب کے لیے
آپ کو بھوک لگتی ہے، آپ کو حلال کھانا نہ ملے تو مجبوری آپ کو چوری کا کھانا ملے، مجبوری آپ کو دوسرے کا مال کھانے پہ مجبور کرتی ہے. اگر آپ کو نکاح کا تقاضا محسوس ہوتا ہے، حلال بیوی نہیں ملتی، تو حرام کاریوں کے دروازے کھل جائے. اس لیے کہ جیسے پیاس روکی نہیں جا سکتی، جیسے بھوک روکی نہیں جا سکتی، ویسے ہی شہوت کو روکا نہیں جا سکتا. اس لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اب بیچارہ کوئی مجبوری ہی ہو جائے تو وہ علیہ بالصوم، وہ کثرت سے روزے رکھے، کثرت سے روزے رکھے، اس لیے کہ وہ رجا ہے، یعنی گناہ سے بچنے میں مدد کر رہے. اس لیے کہ روزے میں آدمی حلال چیزوں سے بھی رک جاتا ہے تو نعوذ باللہ حرام کی ہمت کیسے کرے گا. اس لیے روزے رکھ لو، اب کیا کر سکتے. اب جس سماج کے اندر ماں باپ کے نکاح ہوگا ہو اور نہ روزے رکھنے کا اہتمام ہو، نہ تقویٰ ہو، نہ طہارت ہو، نہ گھروں میں پردے کا اہتمام ہو، نہ خوف خدا ہو، بازاروں پر ننگی کرنگی تصویریں چوطرف نظر آ رہی ہوں، اس سماج میں نوجوان لڑکا اور نوجوان لڑکی غزل بسر اور حسن فرج کے حقوق پر عمل کیسے کر سکتے. اس لیے حضور علیہ السلام نے فرمایا، نکاح کو آسان کرو. نکاح میں سب سے بڑی مشکل رشتوں کا انتخاب ہے، یہ سب سے بڑی مشکل ہے. حضور علیہ السلام نے اس مشکل کو آسان کر دیا اور ارشاد فرمایا، اذا خطب الیکم من ترضون دینه وخلقه، جب تمہارے پاس تمہاری بچی کے لیے کوئی ایسا شخص فتوا کرے، یعنی منگنی کرے، پیغام دے، مانے تمہاری بچی کو جو تمہاری بیٹی ہے یا زیر ولایت ہے، زیر کفالت ہے، اگر کوئی خطبہ ایسا آئے، کیسا؟ من ترضون دینه وخلقه، جس کی دو چیزیں پسندیدہ ہو، ایک اس کا دین پسندیدہ ہو، دوسرے اس کے اخلاق اچھے، تیسری کوئی چیز حضور نے ذکر نہیں کرنا. من ترضون دینه وخلقه، اخلاق اچھے ہوں، عقیدہ اور عمل اچھا ہو، فضل بھیجو ہوں اپنی بچیوں کا ان سے نکاح کر دو. یہ حکم ہے نبی اور اس حکم پہ اکتفا نہیں کیا. آگے فرمایا، الا تفعلوا، اگر تم ایسا نہیں کرو گے اور تم چلتے اس میں رکھا کے رکھو گے، اخلاق اچھے ہونے اور دین بہتر ہونے کے باوجود رشتہ قبول نہیں کرو گے، تو تکن فتنت الفطرت و فساد الحدیث، روح زمین پر عالمگیر فتنے آئے، روح زمین پر طرح طرح کی مصیبتیں آئیں اگر ہم یہ بات نہیں مانتے. نبی امت کو مشورہ حکم ہے، نبی کر دو، نہیں کرو گے تو پھر دیکھو کیا نقصان ہوگا. چنانچہ جب سے مسلمانوں نے ان چیزوں میں طرح طرح کی رکاوٹیں کھڑی کر دی ہیں اور ان طرح طرح کی رکاوٹوں کے بعد آج سماج میں جو اتنا رونما ہوا ہے، اور کہنا مشکل ہے کہ کون بچی محفوظ ہے کسی غیر سے تعلق سے، کہنا مشکل. اچھے اچھے شرفا کے گھروں میں محفوظ رہنا مشکل. یہ صورتحال کیوں آئی؟ وہ نبی کا حکم نہیں، نبی نے فرمایا تھا بس ایمان عقیدے کو دیکھو اور اخلاق کو دیکھو، اور اس کے بعد تھوڑا بہت اپنی برابری، تمیز بیس اور کوئی ذریعہ معاش وغیرہ پر اجماع ہے، بہت گہرائی میں جانا نہیں. حضور علیہ السلام کا ارشاد ہے، فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَجْمِنُوا فِي الطَّلَبِ وَتَوَكَّلُوا عَلَيْهِ فَإِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ، لوگوں روزی کے معاملے میں اجماع اختیار کرو، زیادہ گہرائی اور تفصیل میں مت جاؤ، اللہ پہ بھروسہ کرو، اور جو اللہ پہ بھروسہ کرتا ہے اللہ اس کو اپنا محبوب بنائے گا. تو تدبیر کرنا ہے، معاش کو دیکھنا ہے، لیکن اتنے زیادہ باریکی سے نہیں، گویا وہ ہمارے اختیار کی چیز ہے، اپنے اختیار میں نہیں. بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے بڑی بڑی ڈگریاں دیکھ کر اور بڑی بڑی آمدنیاں دیکھ کر ماں ہی کو مخصوص بنا کر شادی کر دی گئی، اور اس کے ایک مہینہ بھی نہیں گزرا کہ نوکری چلی گئی اور مفلس محتاج ہو گئی. کس کے ہاتھ میں ہے؟ ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، سب اللہ کے پاس ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رشتہ ہے، سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بھیجا،
ایک نفیسہ حامی خاتون تھی، وہ رشتے دار تھی. حضرت خدیجہ نے ان سے کہا کہ میرا رشتہ محمد کے پاس پہنچا، کیونکہ حضرت خدیجہ دو شوہروں سے بیوہ ہو چکی تھی، 40 برس کی تھی، تجربے کار تھی، یہ طے کر لیا تھا کہ مجھے تیسرا نکاح نہیں کرنا ہے. لیکن پورے مکے میں سب سے دولت مند اور پورے مکے میں سب سے پاک باز خاتون تھی سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کو جب حضور علیہ السلام کے خلق کریم کا پتہ ان کے غلام میسرہ کے ذریعے سے چلا، اور ایک سفر کے دوران انہوں نے حضور علیہ السلام کی خوبیوں کو، اخلاق کو، کمالات کو دیکھا، اور وہ جا کے خدیجہ کو سنایا، تو سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے من بھی کیا، یہ کوئی معمولی ہستی نہیں معلوم ہوتی، یہ غیر معمولی ہستی ہے، میرا ارادہ تو نہیں تھا اب تیسرا نکاح کرنے کا، لیکن اب جی ہو چاہتا ہے اس دولت کو اپنے گھر میں لاؤ. جس دولت کے پیچھے ہم دوڑتے ہیں اس کی حضرت خدیجہ وہ کبھی نہیں تھی. کہا جاتا ہے پورے حجاز میں جتنا مال تھا اتنا مکے والوں کے پاس تھا، اور جتنا مکے والوں کے پاس تھا اتنا اکیلی خدیجہ سے اتنی دولت بندی. جس دولت کو ہم دولت سمجھتے ہیں سیدہ خدیجہ اس کے پیچھے نہیں پڑی ہوئی تھی، وہ تو بہت کمانی تھی، بڑی تاجرہ تھی. سیدہ خدیجہ نے جس دولت کو گھر میں لانا چاہا وہ خلق کریم کی دولت. ایسے اخلاق والے کو اللہ کچھ بڑا بنائی، اس سے بڑا کام دینے والا، لہذا وہ میرے گھر میں آ جائے. چنانچہ ان کا سمجھنا بالکل صحیح نہیں، انہوں نے رشتہ لگانے والی سے کہا کہ جاؤ ذرا میرا پیغام پہنچا. اس زمانے میں نکاح آپس ہی میں طے ہو جاتے ہیں، یہ اس زمانے میں اور مکے کے ماحول میں عیب نہیں تھا، اسی لیے حضور کے فصل بھی جو ہل نہ تھا، حضور سے فل بچ کر. تو خیر اب وہ رشتہ آیا، حضور علیہ السلام نے کہا میرے چچا میرے سب مست ہیں، میں اپنے چچا کو یہ بات پہنچا دوں گا اگر وہ قبول کریں، اور میں مجھے کوئی طرح سے انہوں نے چچا ابو طالب کے سامنے بات رکھی. چچا بھی سمجھدار تھے، سردار تھے، انہوں نے کہا بیٹا تمہارا کیا خیال ہے، تم 25 برس کے ہو، سماج میں اتنی زندگی گزارے ہو، تمہاری اپنی بھی بات بتاؤ کہ تم کیا چاہتے ہو. انہوں نے کہا کہ میں نے سنا ہے کہ وہ بہت اخلاق مند نیک سیرت خاتون، اس لیے مجھے اعتراض نہیں اس رشتے کا. تو چچا نے کہا مجھے بھی کوئی اعتراض نہیں، طے ہو جائے. طے ہوا، حضرت خدیجہ کی چچا صاحب بھائی اور وہ ابو تھا، دونوں نے مل کے خود بابڑا اور نکالا. بس حضور علیہ السلام نے اس طرح نکاح، اور اس میں بالکل سادگی محفوظ تھی. اس نکاح کے بعد حضور علیہ السلام نے اور بیٹیوں کی شادی تو اسلام سے پہلے کر دی تھی، لیکن حضور علیہ السلام کی ایک بیٹی تھی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا نکاح فرمایا مدینہ منورہ میں ہجرت کے بعد سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہ. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی شادی کا قصہ بیان کیا ہے مجمع الزواج میں. امام حسن نے روایت کیا ہے کہ حضرت علی فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے ایک دفعہ اپنی ازواج سے فرمایا جو حضرت فاطمہ کی حقیقی والدہ ہیں. حضرت فاطمہ تو حضرت خدیجہ کی بیٹی تھی، اور ان سے حضور کی کوئی اولاد بھی نہیں تھی، لیکن بہرحال ان کی سوندری مانگ تھی. حضور علیہ السلام نے ان سے کہا کہ میں فاطمہ کی رخصتی کرنا چاہتا ہوں، ذرا تیاری کر دو اپنی ازواج سے کرنا ہے. اور دو بیویوں کو معمول کیا جاؤ، ان کا کمرہ تھا الگ، حضرت علی رہتے تھے کمرے میں، وہاں بھیجا. کیا کیا انہوں نے، اس کمرے میں آئے، پانی چھڑکا، دیواریں دیکھی، ایک لکڑی کھڑی کر دی جس کے اوپر کپڑے ڈال سکے، اور حضور علیہ السلام نے اس گھر میں چکی بھجوائی، ایک چھوٹی سی کھاٹ بھجوائی، اور ایک بستر بھجوائی، اور پانی کا مٹکا رکھا گیا، پردہ ڈالا گیا کاٹ کا، گھر کے سامنے پانی کا چھڑکاؤ کیا گیا، اور اس کے بعد ان ازواج نے، امہات المومنین نے حضور علیہ السلام کو اطلاع دی
کہ خاتمہ کا ہو جائے اور اسی تیار ہو گیا. سبحان امام الانبیاء کے گھر میں شادی ہوئی اور امام الانبیاء کی بیٹی ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام, جس کو اللہ نے فرمایا تم چاہو تو بنائے مکہ کے سنگریزوں کو سونا بنا کر, لیکن حضور علیہ السلام شادی کرنے ہیں سیدہ فاطمہ سیدہ النساء کی اہل جنہ, کتنا بڑا شرف رکھنے والی. حضرت علی رضی اللہ عنہ سے نکاح پہلے ہو چکا, یہ بدائی ہو رہی تھی مقصدی, اور شام ہوئی تو اندھیرے میں حضور علیہ السلام اپنی بیٹی کا ہاتھ پکڑ کے خود لے گئے اور اس حجرے میں حضرت علی کے پاس پہنچائے, دونوں کو دعا پڑھی اور دم کیا, نیک تمنائیں ظاہر کی اور چلے آئے. اس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نکاح اگر سماج سدھار کا ذریعہ ہے اور نکاح کا مقصد اگر نسل انسانی کی بقا ہے اور نکاح کا مقصد اگر نگاہوں کے نیچے رکھنا اور شرمگاہوں کو محفوظ رکھنا ہے, نکاح کا مقصد اگر مسلم سماج میں کسی قسم کا داغ دھبا نہ آئے اس کا لحاظ اور خیال رکھنا ہے, تو بھائی پھر اس کام کو بہت آسان کرنا پڑے گا, ورنہ مشکل ہوگا تو لوگ نہیں کریں گے اور نہیں کریں گے تو برائیوں میں مبتلا ہوں گے. لہٰذا آسان بنانا پڑے گا, اپنا نکاح آسان کیا, اپنی بیٹی کا نکاح آسان کیا, اپنے صحابہ کا نکاح آسان کیا. ایک صحابی ہیں ربیعۃ الاسلمی رضی اللہ عنہ, فرماتے ہیں کہ میں نے ایک دن میں حضور کی خدمت میں رہتا تھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خادموں میں سے تھے, غیر شادی شدہ تھے, مجرد تھے, بیچلر تھے. حضور نے ایک دن فرمایا رڈیا تو کہاں نہیں کرو گے, تو کہا میرا ارادہ نہیں ہے. دو وجہ سے ارادہ نہیں, ایک اس وجہ سے کہ میں پردیسی آدمی غریب بے سر و سامان ہوں, مجھے کون بیٹی دے, دوسرے اس وجہ سے کہ نکاح کر لوں گا ذمہ داریاں بڑھ جائیں گی, آپ کی خدمت نہیں کر سکوں گا. تو میرا جی یہ کہتا ہے کہ میں شادی ہی نہ تو کر بھی نہیں سکتا اور ادھر کے نقصان کا بھی اندیشہ, تو کچھ نہیں کہا. دوسری دفعہ پوچھا کبھی یہی جواب دیا, کہتے کہ اب سوچ لیا میں کہ یہ جواب مجھے نہیں دینا چاہیے, حضور علیہ السلام دو دفعے پوچھ چکے اب کے پوچھیں گے تو یہ جواب دے دوں گا. تیسری دفعہ حضور علیہ السلام نے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ میری بھلائی کو مجھ سے زیادہ آپ جانتے ہیں, لہذا آپ فرمائیں کہ مجھے کیا کرنا چاہیے. تو حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ کیا کر لینا چاہیے, انہوں نے کہا کر لینا چاہیے تو کر لوں گا, مگر کہاں کروں کون دے گا مجھے, فرمایا ہم فکر کریں. چنانچہ حضور علیہ السلام نے ایک دن ان کو بھیجا ایک انصاری صحابی کے پاس, انصاری زمیندار لوگ تھے, باغ والے تھے, صلاحیت والے لوگ تھے, پیسے والے لوگ تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فلاں انصاری کے پاس جاؤ, ان سے بس اتنا کہو کہ میں نے بھیجا. وہ گئے دستک دی, ان کی بیٹی تھی وہ شادی کے لیے حضور سے بول کے رکھے, حضور علیہ السلام انہوں نے دستک دی باہر نکل جائے. کیا بات, کہا مجھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے پاس بھیجا. بس وہ کہتے ہیں مرحبا برسول اللہ ورسول رسول اللہ, اللہ کے رسول کے لیے کہ خوش آمدید ہے ہمارے گھر میں اور جس کو انہوں نے بھیجا ہے اس کے لیے ویلکم. دروازہ کھولا, اندر بٹھایا, سمجھ گئے کہ رشتہ ہی بھیجا ہے حضور, گئے بھی نہیں پوچھا بھی نہیں, بیٹی کو بتا دیا, پردہ ڈالا, بیٹھے خطبہ پڑھا, نکاح خود ہی پڑھا دیا اور نکاح کر کے بھیج دیا. اب حضرت ربیعہ اسلمی آئے مسجد میں, حضور علیہ السلام نے فرمایا کیا ہوا بھائی, گئے تھے تم, اے رسول اللہ گئے بھی تھے اور کیسے لوگ ہیں, آپ کا نام سنا تو نکاح بھی پڑھا تھا تو کل نکاح سب ہو گیا. حضور علیہ السلام و السلام نے فرمایا تب خوش ہونا چاہیے نا کہ سورت تو بنا گیا, وہ تو اس وجہ سے کہ نکاح تو ہو گیا مہر کا حاصل کر دوں, یہ فکر ہے تو اچھا اس کی ہم فکر. حضور علیہ السلام نے صحابہ بیٹھے ہوئے تھے, کہا تم لوگوں سے اتنا نہیں ہو سکتا کہ ایک کھجور کی گٹھلی کے برابر سونے کا انتظام کر دو بھائی کے لیے,
تو کوئی کہے انہوں نے ایک کھجور کی بوٹی کی ایک وزن ہے عرب کا اس زمانے تو اللہ بھر سمجھے لا کر کے دے دیا کہ یہ ہماری طرف سے ہے حضور نے ان کے ہاتھ میں دیا اور ارشاد فرمایا جاؤ نہر بھی ادا کر دو مسئلہ حل ہو گیا اب گئے دستک دی وہ بھی باہر کا محل لے کے آیا انصار کے لیے یہ بہت حقیر محل تھا ان کی حیثیت سونے چاندی کی ان کے پاس بہت تھا وہ کیلوں بھر سونا دے سکتے تھے ان کے پاس ایک تھوڑا بھر سونا دیا محل لے کے آیا تو وہ کیا کہتے ہیں انصاری ماشاء اللہ طیب و کثیر ماشاء اللہ مبارک مبارک نعمت ہے نا یعنی اللہ نے محل کو فقلوہ غنیم بھائی یہ مبارک چیز ہے اور کثیر ہے اللہ اکبر کیا دل کے صحابہ کرام کثیر ہے تو وہ آئے کہ نبی یا رسول اللہ عجیب لوگ ہیں اتنا سا سوزب سونا لے کے گیا اور وہ کہہ رہے تھے کہ بہت ہے اور پڑھے وہ انہوں نے بہت خوشی سے قبول کر جیسے اس کے بہت آج ایسے قبول کر تو حضور کے فرمایا پھر کیا مصیبت ہے تم کو کیا پریشانی چہرے میں دیکھ رہا ہوں تمہارے تو کہتے ہیں کہ وہ محل کو ادا ہو گیا ولیمہ کہاں سے کروں تو حضور علیہ السلام نے فرمایا ارے بھائی تم لوگ اپنے قبیلے کے آدمی کو ایک بکری بھی نہیں دے سکتے تو قبیلے بنو اسلم ایک بکری لے کے آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے ہی کہا ربیعہ سے میرے گھر میں جاؤ اور عائشہ سے کہو گھر میں مجھے جو نظر آ رہے تھے وہ جو دیں گے وہ گئے حضرت عائشہ نے کہا یہ کونے میں رکھے ہوئے نا یہ لے جاؤ وہ کہتے ہیں کہ شاید وہ تین یا پانچ سیر جو تھے اب یہ بھی کہہ دینا حضور سے کہ ہمارے گھر میں اب اور کچھ نہیں ہے بس یہی تھا جو ہی تو وہ لائے وہ لوگ حضور نے اس کا کچھ جواب نہیں دیا اور یہ ان سے کہا کہ بکری لے جاؤ اور یہ جاؤ لے جاؤ وہ تمہارے سسرال والوں سے کہو کہ وہی اس کا وزیمہ بنا دیں یہ لے کے پہنچے اب ان کے حضر صاحب نے کہا کیا بات بھائی یہ وزیمے کا سامان آیا ہوں انتظام آپ کر دیجیے وہ کہنے لگے کہ دیکھو بھائی روٹی تو میں گھر میں بنوا دیتا ہوں آٹا پسوا دو میں روٹی بنوا دوں لیکن سالن بھی بنوا دیں اتنا ہم مشکل ہے گھر میں کام ہونا اس لیے اس کا تم انتظام کرو سالن تم لوگ تمہارے خاندان والے بنا دو اور میں روٹی گھر میں بنوا دیتا وہ روٹی بنی وہ سالن بنا اور یہ وہ ولیمہ ہوا جس ولیمہ میں امام الانبیاء نے شرکت کیا اور حضور علیہ السلام خود کہتے وہ ولیمہ تھا اپنے صحابہ کرام کے ذریعے سے اپنی امت پر رحمت للعالمین نے بھی کہا کہ مسئلے کو آسان کر نکاح کوئی مسئلہ یہی سب صحابہ کا طریقہ تھا ابو بکر صدیق نے پیغام پیش کیا عمر فاروق نے پیغام پیش کیا بس حضور نے فرمایا تو ان کی عمر زیادہ ہے فاطمہ کی طرح لیکن حضرت علی کی عمر جڑ گئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا یہ ہمارا اسلام کا طریقہ ہے آج سماج میں اس کو رواج دینے کی ضرورت ہم اس کی طرف دھیان دیں عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ مشہور ہے رات میں دشت کو نکلے تھے ایک ماں کہہ رہی تھی بیٹی سے کہ بیٹی دودھ میں پانی ملا تھا وہ کہہ رہی تھی کہ امیر المومنین نے ملاوٹ سے منع کیا ہے تو آپ وہ کہاں رات میں دیکھنے کے لیے آ رہے ہیں ہماری جلدی سے ملا رہے ہیں تو بیٹی کہہ رہی کہ اما وہ تو نہیں دیکھ رہے ہیں لیکن اللہ کو دیکھ رہا ہے حضرت عمر نے دروازے کی چوکھٹ پر نشان لگا واپس آ گئے صبح میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آدمی کو بھیجا کہ ایک نشان لگا ہوا ہے چوکھٹ پر اس گھر کی بیٹی کے لیے میرے بیٹے کا پیغام بھیجو امیر المومنین بادشاہ وقت اپنے بیٹے کا پیغام بھیجے ہیں دودھ بیچنے والی غریب خاتون کو ہے کس بنیاد پر اس خوف خدا کی بنیاد پر کہ رات کے اندھیرے میں کوئی نہیں دیکھ رہا ہے پر اللہ دیکھ رہا ہے یہ ایمانداری ہے اس سے نسل ہوگی تو ایمانداری ہوگی اللہ والی ہوگی توحید والی ہوگی لہذا حضرت عمر نے ان سے ان کا نکاح کیا انہیں کے اولاد میں سیدنا عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ جیسا پانچواں خلیفہ راشد وجود
جس کی مثال خلفاء راشدین سے اتر ہے کہیں نہیں ملتی اور بعد میں بھی نہیں ایسا ان کی وجہ کیا دیکھا مال نہیں دیکھا دولت نہیں دیکھی جو دیکھا تو یہ دیکھا کہ خوف خدا ہے اللہ سے سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک صحابی نے پوچھا یعنی بچی کو کئی پیغام آ گئے آپ مشورہ دیجیے کہ کس سے کر دوں فرمایا سب بھی من اتوا لکھتا ہے جو اللہ سے زیادہ ڈرتا ہے اس سے کر دو بس اس لیے کہ اگر تمہاری بیٹی اسے پسند آئے گی تو بہت اچھا اور پسند نہیں بھی آئے گی تو خوف خدا کی وجہ سے تکلیف نہیں دینا وہ دیکھو سمجھداروں کی بات کیا ہے آل رسول حضرت حسن کیا سمجھ کی بات اگر ہماری عقلیں کیا کہتے اتنی بولر حیثیت اور فری اسٹیٹس محلے میں ان کی شان ان کی سواری ان کے گھر کے صوفے تعلیمیں ہماری دیکھنے کی چیزیں یہ ہیں جس میں کچھ نہیں رکھا ہوا ہے جو دیکھنے کی چیز تھی وہ نبی نے بتا دی جو دیکھنے کی چیز تھی وہ صحابہ نے بتا دی جو دیکھنے کی چیز تھی وہ آل رسول نے بتا دی لیکن ہم ان چیزوں کو اب کوئی اہمیت نہیں دیتے اب جو کچھ دیکھ کے آتے ہیں اور گھر پچھتاتے ہیں مگر سکون زندگی کیا دیکھ کے لے کے آئے جو دیکھنا ہماری عورتوں نے سیکھا ہے اور جو دیکھنا ہمارے مردوں نے سیکھا ہے جس کا اللہ کے نبی کی تعلیمات سے کوئی نہ اس لیے ہمیں ان چیزوں کے بارے میں غور کرنے کی ضرورت ہے یہی جب صحابہ کا حال تھا تو یہی تابعین کا حال ایک مثال ایک تابعین ہی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں حضرت سعید بن مسیلم رحمہ اللہ بڑے محدث ہیں اور امام بخاری کے شروع ہونے سے تابعین سعید بن مسیلم رحمہ اللہ حدیث پڑھاتے تھے بیٹھ کے مدینے میں ایک دفعہ حدیث پڑھا رہے تھے تو ان کے ایک شاگرد آج نظر نہیں آئے دوسرے دن بھی نہیں نظر آئے تیسرے دن آئے درس کر شیخ نے پوچھا کہ بھائی آپ غیر حاضر نہیں ہوتے تھے کیسے غیر حاضر ہو گئے کہنے لگے حضرت میری اہلیہ کا انتقال ہو گیا تھا اس لیے میں جو دین کی اس میں مصروف رہا حاضر نہیں ہو سکتا حضور علیہ السلام سعید بن مسیلم نے محدث ہیں تابعی ہیں ان سے پوچھا تو دوسرا نکاح کر لیا تو کہنے لگے کہ حضرت پردیسی ہوں اور غریب آدمی ہوں یہاں کون مجھے جانتا ہے اور کون مجھے طالب علم کو شادی کرنے کے لیے تیار ہو جائے گھر میں اگر انتظام ہو جائے تو کہا انتظام ہو جائے تو مجھے ضرورت ہے میں کروں تو حضرت گھر میں تشریف لے گئے پھر واپس آئے اور اس کے بعد خطبہ پڑھا اپنی بیٹی سے نکلا اور جب شام ہوئی تو مغرب کے بعد اپنی بیٹی کو برقع چادر اڑا کر اس زمانے میں پردہ جو نکا کرا کے اپنے ساتھ ہاتھ پکڑ کے لے گئے ان کے گھر میں دستک دی شاگرد باہر ہے فرمایا تمہاری امانت میرے پاس لائے کے لیے رہی لے جاؤ گھر دروازے کے اندر کہیں لکڑی کباڑ گھیر دیا وہ باحیا شرمیلی لڑکی اجنبی گھر میں داخل ہوتے ہی بے ہوش ہو گئی ان کی والدہ نے آ کر اس بچی کو اٹھایا ہوش میں آیا نہلایا دھلایا اچھے کپڑے انہوں نے خود پہنائے اور اس کے بعد انہوں نے اس کی رخصتی کیا اس کے اپنے گھر میں اپنے بیٹے کے لیے تیار کر کے اس کی رخصتی وہ شاگرد کہتے ہیں اللہ کی قسم میں نے ایسی حاضری اور ایسی علم والی اور ایسی متقی عورت نہیں دیکھی اتنی خوبیوں والی تھی لیکن ایک پردیسی کا یہ دیکھا کہ دین دیا تقوا ہے حدیث علم حاصل کرتا اور سے بڑی کیا دولت اس کے پاس ہے اتنی بڑی دولت کے بعد کس دولت کو ہم دیکھتے ہیں ہم خوب تقریریں تو کر سکتے ہیں کہ قرآن بہت بڑی دولت ہے اور حدیث بہت بڑی دولت ہے لیکن ہم اس کو دولت تسلیم کر لیں عملاً یہ بہت مشکل ہے یہ ہر رات ہے ضرور دنیا سے امام مالک نے ننس امام مطالب ہجرا خلیفہ وقت نے اپنے بیٹے کے لیے ان کی بیٹی کے پاس پیغام بھیجا اور انہوں نے فرمایا کہ آپ کے گھر کا ماحول میری بیٹی کے لیے موضوع نہیں اس لیے میں یہ رشتہ مسترد کر اس کے بعد اپنے طالب علم طالب علم نے پیشکش کی اس کے ساتھ نکاح کر لیا اور اسے دے دیا یہ دیکھیں کہ ہم بھی دولت کو دیکھیں ہم بھی دنیا کو دیکھیں دنیا ذل و زائل ہے یہ خطبہ دیا تھا ابو طالب نے ہمارے نبی کے پہلے نکاح کہ جب حضرت خدیجہ کے چچا نے کہا میری بیٹی کے پاس اتنی دولت ہے اتنی دولت ہے اتنی دولت ہے عربوں کے طریقے پر
ابو طالب نے کہا میرے بیٹے کے پاس دولت نہیں ہے لیکن میرا بھتیجا اخلاق رکھتا ہے اور تمہاری دولت سارا ہے جو زائد ہو جائے گا اور یہ اخلاق ایسی دولت ہے جو موت کا سبب ہے اور اس پر اپنی برتری جتا دینے کا ہے اسی چیز کو ہمیں دے دینے کے لیے نبی نے فرمایا آخری حدیث جو دو حدیثیں میں نے پڑھی دوسری حدیث میں فرمایا حضور علیہ السلام نے کہ لڑکیاں پسند کی جاتی ہیں کبھی مال کو دیکھ کر کبھی حسب نسب کو دیکھ کر اور کبھی خوبصورتی کو دیکھ کر اور کبھی دین کو دیکھ کر چار وجہوں سے لڑکیوں کو پسند کیا یہ مان ہی یہ مان یہاں بڑے دین یہاں بڑے حسب یہاں بڑے جمال یہاں خوبصورتی یا دین یا مان کس کو دیکھ کر پسند کیا حضور علیہ السلام نے فرمایا دین کی بنیاد پر نکل باقی سب چیزوں میں فیل ہو جاؤ گے ایک اور موقع پر حضور علیہ السلام نے فرمایا امام نووی شرح السنہ میں یہ روایت کرتے ہیں کہ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں جو شخص کسی لڑکی کو اس کے حسن کی بنیاد پر منتخب کرے گا تو وہ حسن کسی وقت ظاہر ہو جائے گا اگر بال کی بنیاد پر انتخاب کرے گا تو وہ کبھی دلیل ہو جائے گا اور اگر حیثیت روحی کی بنیاد پہ کرے گا بہت جلد بے نام نشان ہو جائے گا اور اگر دین کی بنیاد پر کرے گا میری دعا ہے کہ اللہ دونوں کو برکت عطا کرے یہ حضور علیہ السلام نے دعا کی دین کی بنیاد پر کرے گا بہرحال یہ ہمارے طریقے رہے ہیں ہمارے اصحاب میں بھی یہی رہا ہے جن کچھ لوگوں کا ہم علماء نام لیتے ہیں ان کا بھی یہی حال رہا ہے کہ انہوں نے ہمیشہ دین یعنی تقوی اور پرہیزگاری کو نمبر ایک پر رکھا اور اس کی بنیاد پر رشتوں کو پسند کیا اور اس کی بنیاد پر اللہ نے ان کو برکتیں بھی عطا فرمائیں اور اللہ رب العزت نے انہیں خوشیاں بھی عطا فرمائیں اللہ تعالیٰ ہمیں بھی توفیق نصیب فرمائے کہ ہم سب سماج میں اس نکاح کو ایسے آسان کر دیں جیسے نبی نے ان کے اصحاب نے ان کے تابعین نے محدثین نے فقہا نے اور ہمارے علماء اور ولی اللہ نے کیا ہے ایسے ہم بھی اس کو آسان بنانے کی کوشش کریں اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ہم سب کو توفیق نصیب فرمائے ہمارے جو رفقا مجلس میں پابندی سے حاضر ہوتے ہیں ان کے لیے بھی یہی پیغام ہے جو احباب یہاں نکاح کی عنوان سے مدعو ہوئے آگے ہیں ان کے لیے بھی یہی پیغام ہے